جنت نو جاوے کی سوال کیا ہوتی عالم کیا ہوسی بی سید راس شاہ صاحب فرمائے پوئے پوئے تو مگڑا پوری گل چیز نہیں کوئی سوال بری ہستی دتھی نہیں کوئی کریم ایسی جیویں آم ممائی سانو بخشوا نہیں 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 محمل مگر میں تو پیدل ریسا مینو نہیں چل خانا نالے تیرے جوڑے صاف کرن خاطر سانو بخشوار نہیں
ਹਾਂ।